چین کبھی اہم خبر وہاں کی دیوں چین پاکستان جے بورڈ متاثرن لائے 100 ملین یوان امداد جو اعلان کرے چھڈیو ہے چینی صدر ائی وزیر اعظم پاراں پاکستان میں بورڈ جی صورتحال تے دکھ جو اظہار کیو ہے چینی صدر ائی وزیر اعظم جو پیغام چینی سفیر پاکستانی قیادت تائیں پہنچایو ہمیشہ جیاں چینی قیادت عوام وڈی دل جو مظاہرو کیو ہے وزیر اعظم شہباز شریف جو چوڑا ہے تے ہمیشہ جیاں چینی قیادت عوام وڈی دل جو مظاہرو کیو ہے خبر واں کے دیوں پیا چین پاکستان جے بورڈ متاثر لائے 100 ملین یوان امداد جو اعلان کرے چھڈیو ہے چینی صدر ائی وزیر اعظم پاراں پاکستان میں بورڈ جی صورتحال تے دکھ جو اظہار کیو ہے چینی صدر ائی وزیر اعظم جو پیغام چینی سفیر پاکستانی قیادت تائیں پہنچایو ہے ناظرین وزیر اعظم شہباز شریف چھو ہے تے ہمیشہ جیاں چین قیادت ائی عوام وڈے دل جو مظاہرو کیو ہے